रहीम अस्सलाम वालेकुम। न्यू लेक्चर ऑफ पेयर वर्ड्स। पहला है जी मैरी। मैरी का मतलब शादी करना होता है। जैसे शी मैरिड अ यंग बॉय ऑफ हर मोहल्ला, अपने मोहल्ले के एक जवान लड़के से शादी की। और मैरी से मुराद क्या होगा? खुश होना, खुशी मनाना। मैरी बर्ड्स वर सिंगिंग इन द ट्रीज, वो गा रहे थे। मीड कहते हैं जो मीडोस, यानी क्या होगा जहाँ पे फूल उगते हों। फ्लावर्स ग्रोथ इन द मीड। और मीड से मुराद किसी की प्रेज करना है। अफसल गॉट द मीड ऑफ हिज हार्ड वर्क, या प्रेज की एंड बिकेम फेमस, और मशहूर हो गया। मीन का मतलब भी होता है, और मीन से मुराद घटिया भी होता है। तो इल ब्रेड है और मीन है, ये से उसकी अच्छी तरबियत नहीं हुई और बड़ा कमीना है, इसको भी मीन कहते हैं। और मीन से मुराद एक्सप्रेशन है हिज मीन एंड कंडक्ट प्रेजवर्दी। मीन और कंडक्ट से हमें पता चल जाएगा कि इसका क्या मतलब है। प्रेजवर्दी काबिल तारीफ है। और मीन्स के साथ एस लग जाए तो जरिया, द मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन हैव या हैज इम्प्रूव, दोनों इस्तेमाल किए जाते हैं। ये सिंगल भी होता है और प्लूरल के तौर पे भी इस्तेमाल करते हैं। मेडल, मैनी एथलीट्स वन गोल्ड मेडल एट ओलंपिक स्पोर्ट्स। और मेडल मीन किसी के मामलात में इंटरफियर करना। मेडल इन किसी के मामलात में, और एक मेडल विद होता है किसी चीज के साथ छेड़खानी करने को मेडल विद कहते हैं। मीट का मतलब मिलना। मीट मी एट 6 o'clock, 6 बजे मुझे मिलिएगा। और मीट दूसरे वाला मीट होता है डिसाइड करना। जजेस वर अनविलिंग टू मीट आउट हार्श पनिशमेंट, यानी फैसला करना, अनाउंस करना, वर्डिक्ट देना, उसको हम मीट कहते हैं। वो सख्त पनिशमेंट देने के लिए तैयार नहीं थे। मेमोरेबल, जिसको याद रखा जाए। जैसे माई मैरिज डे वॉज मेमोरेबल डे ऑफ माई लाइफ, यादगार दिन था। मेमोरियल, जो किसी की याद में बनाया जाए, उसको हम मेमोरियल कहते हैं। जैसे जैसे ये एक मॉन्यूमेंट है, तो इससे मतलब किसी की याद में ये मॉन्यूमेंट बनाते हैं, तो उसको हम मेमोरियल कहते हैं। पाकिस्तान इज द लिविंग मेमोरियल ऑफ कायदे आजम। मेटल का मतलब दांत होता है। कॉइन्स आर मेड ऑफ मेटल, दांत से बने होते हैं। मेटल का मतलब मेहनत होती है या जरूरत होती है। अवर आर्मी फॉट विद ग्रेट मेटल, जरूरत के साथ लड़ी। मीटर जो है ना, ये जो मीटर होता है जिस नापने के लिए, दिस रूम इज 6 मीटर लॉन्ग। और 6 मीटर लॉन्ग हो जाएगा, 6 मीटर लंबा है। जब एडजेक्टिव आ जाए तो फिर हम एस लगा सकते हैं, जब नाउन आ जाए तो फिर एस नहीं लगाएंगे। और उसके बाद मीटर जो है, ये पोएम का मीटर होता है। पोएम में असल में पोएम का जो रिदम होता है वो मीटर के साथ एस्टेब्लिश किया जाता है, तो इसको हम क्या होगा, मीटर कहेंगे। या सपोज हम इस तरह से सेंटेंस भी ज्यादा अच्छा बना सकते हैं। शेक्सपियर uses iambic pentameter in his poetry। अपनी पोइट्री में वो iambic pentameter इस्तेमाल करता है, यानी हर लाइन में 10 सिलेबल्स होते हैं हर शेर में। और 10 सिलेबल को, हर 2 सिलेबल का एक फुट होता है, तो इस तरह से 5 फुट हो गए। तो 5 को लैटिन में क्या होगा, पेंटा कहते हैं। मुनासबे से आयम्बिक पेंटामीटर हो जाएगा। इसको हम कहेंगे। उसके बाद हम माइनर। माइनर कहते हैं जो ई वाला होता है, इससे मुराद जो कान कौन होते हैं, जो कानों में माइंस में काम करते हैं, उससे माइंड से माइनर आ गया आर लगाने से। और माइनर मीन मामूली, दिस प्रॉब्लम इज माइनर इजीली सॉल्वेबल, आसानी से हल होने वाली है। नेक्स्ट है जी हमारा मिटिगेट। मिटिगेट का मतलब होता है कम करना किसी चीज को, उसको हम मिटिगेट कहते हैं। द गवर्नमेंट शुड मिटिगेट द सफरिंग ऑफ द पुअर, गरीबों के प्रॉब्लम को कम करना चाहिए। और एलिविएट का मतलब खत्म कर देना। जैसे गेव हर एन इंजेक्शन टू एलिविएट द पेन, पेन को खत्म करने के लिए उसने इंजेक्शन दिया। मोट का मतलब ट्रेंच होता है। और क्या होगा, जैसे द वॉर ऑफ अहजाब, जंग अहजाब जो ना लड़ेगी एंट्रेंचिंग मोड्स बना के। और मोड का मतलब पार्टिकुलर, जर्रा जिसको हम कहते हैं। जैसे ही फेल्ट पेन ड्यू टू मोट इन हिज आई, मोमेंटरी जो थोड़ी देर के लिए, वक्ती तौर पे हो। हमारी जॉयज जो है ना वो थोड़ी देर के लिए, सारोस बहुत डीप होती हैं।
مومنٹس کا مطلب جو ہسٹورک ہو، جو تاریخ ساز، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ مومنٹس کہتے ہیں، مومنٹس. تو اس کا مطلب ہے جو تاریخ ساز ہو. دا سپریم کورٹ گیو مومنٹس ڈیسیژن ٹو ڈسکوالیفائی دا پرائم منسٹر کو ڈسکوالیفائی کرنے کا ہسٹورک ڈیسیژن دیا. مورل مین کیا ہوگا؟ اخلاقی. آئی ٹولڈ ہم اے مورل اسٹوری. اور موریل سے مراد کیا ہوگا؟ جرت. پاکستانی آرمی فائٹس اگینسٹ اینیمی ود ہائی موریل، یعنی اعلیٰ جرت کے ساتھ جو نا وہ لڑتی ہے. کامن جو جیسے تین لوگ ہیں تو ان کا ایک آدمی فرینڈ ہوتی ہے، اس کو ہم کہیں گے کہ تینوں کا کامن فرینڈ ہے. اور اگر دو لوگوں کے بیچ میں ہو کوئی آدمی تو اس کو ہم کہیں گے یہ میوچل ہے. تو جو دو لوگوں کے بیچ میں میوچل اور دو سے زیادہ ہوں کامن. یا کامن کا مطلب عام بھی ہوتا ہے. گورنمنٹ ہیز ٹیکن سرٹن میئر فار دا کامن گڈ. عام آدمی کی فلاح کے لیے اس نے اچھا کام کیا. اور دوسرا جو اس کا تھا میوچل، دیر از اے میوچل انڈرسٹینڈنگ بٹوین ہم اینڈ می، اس کے درمیان میرے درمیان انڈرسٹینڈنگ. مسٹیکل کا مطلب ہوتا ہے جو اسپرچل ہو، مسٹیسزم سے ریلیٹڈ ہو. دیر آر سم مسٹیکل رائٹس اینڈ سیریمنیز ان ایوری ریلیجن میں ہوتی ہیں جو اسپرچل ہوتی ہیں. اور میتھیکل کا مطلب جو لیجنڈری ہو، جو حقیقت میں نہ ہو، اس کو ہم مسٹیکل کہتے ہیں، میتھیکل کہتے ہیں. دی گریک ہیڈ میتھیکل اینڈ لیجنڈری اسٹوریز، یعنی جو تخیلاتی کہانی ہے. نیسیسری کا مطلب ضروری ہے، جیسے ہارڈ ورک از نیسیسری فار سکسیس ان لائف. نیسیسٹی ضروریات ہے. فوڈ، کلوتھنگ اینڈ شیلٹر بیسک نیسیسٹیز ہے لائف. زندگی بیسک ضروریات ہیں. جیسے یہاں پہ دیکھیں جو تخیلاتی ہوتی ہیں اس کو ہم میتھیکل کہتے ہیں، اور یہ جو صوفیزم کے ریلیٹڈ اس کو مسٹیکل کہتے ہیں. اس کے بعد ہے جی نیکسٹ ہے نیگلیکٹ کا مطلب نظر انداز کر دینا. جیسے آنیسٹ مین نیور نیگلیکٹس ہز ڈیوٹیز، اپنی ذمہ داریوں کو نظر انداز نہیں کرتا. نیگلیجنس کا مطلب لاپرواہی ہوتا ہے. ایکسیڈنٹ ہیپن ڈیو ٹو ڈرائیورز نیگلیجنس. نیگلیجنٹ کا مطلب ہوتا ہے جو لاپرواہ ہو، ڈیوٹی کو اگنور کرتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں ہی لاسٹ بیکاز ہی واز نیگلیجنٹ آف ہز ڈیوٹیز. نیگلیجیبل جس کو نظر انداز کیا جا سکے، یعنی مائنر سا ہو، اس کو ہم کہتے ہیں یہ نیگلیجیبل ہے، یعنی کہ اس کو مطلب اگنور کیا جا سکتا ہے. ہی از وریڈ ایٹ دا نیگلیجیبل بزنس لاس. ہی از ناٹ وریڈ، وہ وریڈ نہیں ہے. ناٹ وریڈ سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ نیگلیجیبل لاس ہے. ظاہر بڑا لاس ہوتا تو پھر وریڈ بھی ہوتا. نوٹیبل کا مطلب فیمس. مشرف واز اے نوٹیبل لیڈر. نوٹسیبل جو نظر آ جائے، نوٹس میں آ جائے، نوٹس کرنے کے قابل ہو. دا ہارڈ ورکنگ اسٹوڈنٹ ہیز میڈ نوٹسیبل، واضح کلیئر امپروومنٹ کی ہے اپنی اسٹڈیز میں. نوٹوریس جو برے کے لیے مشہور ہو، اور فیمس جو اچھے کے لیے مشہور ہو. پولیس ارسٹڈ اے نوٹوریس تھیف، اور اشفاق احمد اے فیمس رائٹر. تو یعنی برے کے لیے ہو وہ نوٹوریس ہو جائے گا، ہوگا وہ بھی مشہور. اس کے بعد نوکشیس کا مطلب ہوتا ہے ہارمفل یا ٹاکسک، جو زہریلا اثر رکھتا ہو. دیر آر سم noxious gases that kill every living thing. اور obnoxious کا مطلب جو hateful. I don't like to talk to the obnoxious fellow. اور کا مطلب ہوتا ہے جو بنیادی طور پہ جو میٹل نکلتی ہیں زمین سے، وہ اس کو اور کہتے ہیں. جیسے ہم دیکھیں کہ یہ اب گولڈ کا اور ہے، جس میں گولڈ اس طرح سے نہیں ہوتا کہ وہ مطلب کہ جو اس کی برکس ہوتی ہیں یا اس کی جو پیسز ہوتے ہیں اس طرح سے پایا جائے، بلکہ وہ بہت ساری میٹل کے ساتھ یا مٹی کے ساتھ مکس ہوتا ہے، پتھروں کے ساتھ مکس ہوتا ہے، پھر ان کو پروسیسنگ کے تحت جو ان کو الگ کیا جاتا ہے. تو ایسی جو پیور فارم میں ہوتی ہے اس کو اورز کہتے ہیں. آئرن اور از فاؤنڈ ان دا ناردرن ہلز. اور کہتے ہیں چپو کو، جیسے وی ڈروو دا بوٹ ود اورز. اوبلیگیشن جو ڈیوٹی ہوتی ہے. آنیسٹی اینڈ اوبلیگیشن آف گڈ سول، وہ نیک روح کی جو ذمہ داری ہوتی ہے. اور اوبلیگیٹری جو لازمی ہے، جیسے 70% اٹینڈنس جو ہے وہ کالجز میں یا یونیورسٹیز میں لازمی ہوتی ہے، تو وہاں اوبلیگیٹری ہے. اس کے بعد ہے جی آبزرونس ہے. آبزرونس کا مطلب ہوتا ہے جو ہم کیا کرتے ہیں، کسی چیز کو آبزرو کرتے مطلب فالو کرتے ہیں یا اس کو مناتے ہیں. آبزرونس 23 مارچ ریمائنڈز ایٹ فریڈم مومنٹ. اور آبزرویشن کا مطلب ہوتا ہے جو ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں، آبزرو کرتے ہیں، اسی سے آبزرویشن ہے. وی لرن تھرو ایکسپیرینس اینڈ آبزرویشن. آفیشیل جو کیا ہوگا، آفس سے آیا ہو، یعنی سرکاری طور پہ یا آفس کے ہو. دا پرنسپل ڈسچارجنگ از آفیشیل ڈیوٹی ویری ویل
اچھی طرح سے وہ ڈیوٹیز پرفارم کر رہا ہے. اور officious کا مطلب authoritative ہوتا ہے. He was very bossy and officious to me. اس کے بعد آرڈیننس کا مطلب ہوتا ہے آرڈیننس جو فیکٹری ہیڈ واک اینڈ از فیمس پر الخالد ٹینک کے لیے مشہور ہے. اور آرڈیننس جو گورنمنٹ ایشو کرتی ہے قانون وقتی طور پہ اس کو ہم آرڈیننس کہتے ہیں. جیسے گورنمنٹ ہیز ایشوڈ آرڈیننس آن ریفرینڈم پہ دیا ہے. پیر کا مطلب جوڑا ہے, لائک ٹو پیر آف شوز, بائی پیر آف شوز. اور ٹو پیر جو ہے یہ تراشنا ہوتا ہے, ٹو آن سنڈے, ٹو پیر آن سنڈے, یہ ٹو پیر آ جائے گا اس کے ساتھ. ٹو پیر آن فرائیڈے. پیر آن فرائیڈے از دا سنہ آف دا ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ that was all